बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हेडलाइंस जानने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। सऊदी अरब की उम्मा में मरकजी हैसियत है, हमें ताल्लुकात पर फख्र है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का वाज़िया पैगाम। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात पर सवाल उठाने की कोई जरूरत नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए DGISPR ने कहा है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा का दौरा सऊदी अरब पहले से तयशुदा था। पाकिस्तान और सऊदी अरब के मबैन ताल्लुकात पर सवाल उठाने की कोई जरूरत नहीं। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तानियों के दिल सऊदी अरब के साथ धड़कते हैं। सऊदी अरब से बेहतरीन ताल्लुकात हैं और रहेंगे, इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा और बिल गेट्स में टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, जिसमें पाकिस्तान में कोरोना वबा से निपटने और पोलियो मुहिम के दोबारा आगाज पर गुफ्तगू हुई। पोलियो मुहिम के लिए कोरोना सूरत हाल में साजगार माहौल की फराहमी पर भी गुफ्तगू की गई। पाक फौज के ताल्लुकात आमा के शोबा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा ने बिल गेट्स से टेलीफोनिक राब्ता किया है। भारत का यौम आज़ादी दुनिया भर में कश्मीरियों का यौम स्याह। भारत के यौम आज़ादी पर दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी यौम स्याह मना रहे हैं। कश्मीर मीडिया सर्विसेज के मुताबिक भारत के यौम आज़ादी के मौका पर दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी भारत के खिलाफ मुजाहरे और रैलियां निकाल रहे हैं, जबकि मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल का ऐलान किया गया। मकबूजा कश्मीर में हड़ताल के ऐलान के बाद भारतीय इंतजामिया ने गैर एलानिया कर्फ्यू नाफिज कर रखा है। हमारी नेकनियती को कमजोरी ना समझा जाए, तुर्क सदर ने यूनान को बड़ी धमकी दे दी। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने यूनान को धमकी देते हुए कहा है कि हमारी नेकनियती को कमजोरी ना समझा जाए। मशरक़े बहरा रूम में तुर्की के अगर किसी भी बहरी जहाज पर हमला हुआ तो इसका सख्त जवाब दिया जाएगा। तुर्क सरकारी खबरसा अदारे के मुताबिक तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कहा है कि इसराइल की मिस्र और यूनान की हमायत और फलस्तीन से मुतल्लिक इक़दामात काबिल कबूल नहीं है। यूनान ने मशरक़े बहरा रूम में तेल और गैस की तलाश करने वाले तुर्क जहाज और रिसर्च पर हमला किया तो तुर्की इसका भरपूर जवाब देगा। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान मुआहिदा, भारत भी मैदान में कूद पड़ा, हैरान कुन बयान जारी कर दिया। भारत ने मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान होने वाले अमन मुआहिदे का खैर मकदम करते हुए कहा है कि हिंदुस्तान मगरबी एशिया के अपने पड़ोस में अमन और इस्तेहकाम और तरक्की के इक़दामात की मुस्तकिल हमायत करता है। मुत्तहिदा अरब अमारात का इसराइल से मुआहिदा। तुर्क सदर ने मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ सफारती ताल्लुकात खत्म करने और अपना सफीर वापस बुलाने की धमकी दे दी। मुत्तहिदा अरब अमारात के इसराइल से अमन मुआहिदे के बाद तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ सफारती ताल्लुकात खत्म करने और अपना सफीर वापस बुलाने की धमकी दे दी। तुर्क सदर का कहना है कि वो मुत्तहिदा अरब अमारात के इसराइल से ताल्लुकात कायम करने के ऐलान पर खलीजी ममालिक से तमाम सफारती ताल्लुकात खत्म करने पर गौर कर रहे हैं। तय्यिप एर्दोगान ने इसराइल के साथ अमन मुआहिदे पर मुत्तहिदा अरब अमारात पर शदीद तनकीद की थी। न्यूजीलैंड में कोरोना केसेस की नई लहर, ऑकलैंड में लॉकडाउन, हक्काम ने तोसी का भी अंदिया दे दिया। न्यूजीलैंड में कोरोना की ताज़ा लहर के बाद हुकूमत ने सबसे बड़े शहर ऑकलैंड में लॉकडाउन लगा दिया। हकाम का कहना है कि जरूरत महसूस हुई तो लॉकडाउन में 3 रोज की तोसी की जा सकती है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने मुत्तहिदा अरब अमारात से बाहमी ताल्लुकात का मुआहिदा तय पाने के बावजूद मगरबी किनारे को इसराइल में शामिल करने का मंसूबा खत्म न करने का ऐलान कर दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने मुत्तहिदा अरब अमारात से मुआहिदे के 1 रोज बाद ही अपने बयान में मगरबी किनारे को इसराइल में जम करने से मुतल्लिक अहम बयान दिया। उन्होंने कहा है कि
متحدہ عرب امارات سے باہمی تعلقات کے معاہدے کے تحت وہ مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے کے منصوبے میں تاخیر پر رضامند ہے، لیکن یہ منصوبہ اب بھی ان کی ٹیبل پر موجود ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے ٹی وی پر خطاب میں کہا تھا کہ انہوں نے صرف اس منصوبے میں تاخیر پر رضامندی ظاہر کی تھی، لیکن وہ اپنے حقوق اور اپنی زمین کے لیے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ متحدہ عرب امارات کا اسرائیل سے تعلقات بحالی کا معاہدہ، فلسطین نے اہم ترین قدم اٹھا لیا۔ فلسطین نے متحدہ عرب امارات کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم ہونے کے بعد امارات سے اپنا سفیر احتجاجاً واپس بلانے کا فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق یو اے ای اور اسرائیل کے درمیان ہونے والے معاہدے پر اپنے رد عمل میں فلسطینی اتھارٹی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ الاقصی مقبوضہ بیت المقدس اور فلسطین کاز کو دھوکہ دیا گیا ہے۔ فلسطینی اتھارٹی کی جانب سے جاری بیان میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات حقیر معاہدے سے فوری پیچھے ہٹے۔ اتھارٹی اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات کو حق نہیں پہنچتا کہ فلسطینی عوام کی طرف سے بات کریں، کسی کو فلسطین کے امور میں مداخلت کی اجازت نہیں دیں گے۔ اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان معاہدہ، ترکی اور ایران بھی میدان میں آ گئے، بڑا اعلان کر دیا۔ اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان تعلقات کے قیام کا معاہدہ طے پا گیا، جو کہ اس وقت بین الاقوامی میڈیا میں توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ تاہم اب اس معاہدے پر ترکی اور ایران کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے۔ دونوں ممالک کی جانب سے تعلقات کی بحالی کے معاہدے کی سخت الفاظ میں مذمت کی گئی ہے۔ تفصیل کے مطابق ترکی کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان تعلقات کی بحالی کے معاہدے کی مذمت کی گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ امارات نے محدود مفادات کے لیے فلسطینی کاز کے ساتھ غداری کی ہے، اور دوسری جانب ایران کی جانب سے بھی مذمتی بیان جاری کر دیا گیا۔ ایران کا کہنا ہے کہ اقدام ابو ظہبی اور تل ایبت کی طرف سے اسٹریٹجک حماقت ہے۔ ابو ظہبی اور تل ایبت کے اقدام سے خطے میں مزاحمت اور بھی مضبوط ہوگی۔ فلسطینی عوام اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحالی کو کبھی بھی معاف نہیں کریں گے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی جب تک یہ کام نہیں کریں گے، اے پی سی نہیں ہوگی۔ مولانا فضل الرحمان اپنے موقف پر ڈٹ گئے۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ جب تک مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ہمارے تحفظات دور نہیں کرتی، اس وقت اپوزیشن جماعت کی اے پی سی نہیں ہوگی۔ حکومت کا 28 نجی پاور کمپنیوں کے ساتھ بجلی خرید کا نیا معاہدہ طے پا گیا۔ سالانہ سینکڑوں ارب کا فائدہ ہوگا۔ بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، وفاقی حکومت نے 28 پاور کمپنیوں آئی پی پی کے مابین بجلی خرید کا نیا معاہدہ ہوا ہے۔ اس سے حکومت کا سالانہ 4 ارب روپے کا فائدہ ہوگا اور عوام کو سستی بجلی بھی فراہم کی جائے گی۔ امریکہ نے ایندھن لے جانے والے 4 ایرانی بحری جہاز ضبط کر لیے۔ امریکی ذمہ داران کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے پہلی مرتبہ 4 ایرانی بحری جہازوں کو ضبط کر لیا ہے، جو وینزویلا کے لیے ایندھن لے کر جا رہے تھے۔ ان جہازوں کو پابندی کی خلاف ورزی کے سبب پکڑا گیا ہے تاکہ تہران پر انتہائی دباؤ کی مہم کو بھرپور بنایا جا سکے۔ افغان حکومت نے 400 طالبان قیدیوں کی رہائی کا عمل شروع کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق افغانستان کی حکومت نے ملک میں مستقل قیام امن کے لیے اپنی قید میں موجود آخری 400 طالبان جنگجوؤں کی رہائی کا عمل شروع کر دیا۔ سعودی عرب میں شاہراہ پیدل عبور کرنا منع قرار دے دیا گیا۔ محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ جس نے پیدل شاہراہ عبور کرنے کی کوشش کی، اس پر 1000 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق سعودی عرب میں پیدل شاہراہ عبور کرنے پر 1000 ریال جرمانہ مقرر کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں محکمہ ٹریفک نے خبردار کیا ہے کہ شاہراہیں عبور کرنے والے راہگیروں پر جرمانہ ہوگا۔ جنوبی ایشیا خطے میں چین کے بڑھتے ہوئے اثرات کا مقابلہ کرنے کی کوشش میں بھارت نے مالدیپ میں 50 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق اس سرمایہ کاری کے تحت بھارت مالدیپ کے دارالحکومت مالے کے اطراف کے 3 جزائر کو جوڑنے کے ایک پروجیکٹ کے لیے رقم فراہم کرے گا۔
وفاق نے سی پیک کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کا دائرہ کار بڑھانے اور زرعی شعبے کو بھی اس میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی برائے سی پیک کے اجلاس میں جاری منصوبوں پر عمل درآمد میں پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔